مدارس کو امام المشارق والمغارب باب مدینہ العلم وحکمہ امیر المؤمنین ابو الحسنین حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم کی بارگاہ میں حاضر ہیں. الحمدللہ آپ کا دربار عراق کی شہر نجف میں واقع ہے, اور اس شہر کے حوالے سے شاعر نے کہا تھا کہ ہاتھ میں میرے علی کے عشق کا پتوار ہے, اب سمندر میں بھی بیڑا پار ہے. ہم تو اس کو مانتے ہیں مظہر زور الہ جس کے پاس اللہ کی بھیجی ہوئی تلوار ہے, اور اے زلیخا دیکھ آ کر تو ذرا شہر نجف, اے زلیخا دیکھ آ کر تو ذرا شہر نجف, ایک ایک کوچہ یہاں کا مصر کا بازار ہے, ایک ایک کوچہ یہاں کا مصر کا بازار ہے. آپ کی بارگاہ وہ بارگاہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور اس کی یہ حدیث حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ان نظر الی وجہ علی عبادت, علی کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے. اور یہ تو ان لوگوں کے لیے حکم تھا جنہوں نے حضرت علی کا زمانہ پایا. ہم جیسے لوگوں کے لیے بھی ایک اور حدیث اس سے اگلی, اور یہ بھی حضرت عائشہ سے ہی مروی ہے کہ ذکر علی عبادت, علی کا ذکر کرنا بھی عبادت ہے. اللہ کریم سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہماری حاضری کو قبول فرمائے. جن دوستوں نے ہمیں دعا کے لیے اور سلام کے لیے کہا, ہم سب کے لیے دعا گو ہیں. اللہ کریم آپ سب کو بھی یہاں پر آنا نصیب فرمائے, اور ہم سب کو دین دنیا آخرت میں بھلائیاں عطا فرمائے. اور آخر میں اس شعر کے ساتھ کہ رہے آستاں سلامت رہے برقرار شاہی, رہے آستاں سلامت رہے برقرار شاہی, کہ تمہارے ناز سے ہے یہ ہماری کج کلاہی, کہاں تیرا باب جنت کہاں میری روح سیاہی, کہاں تیرا باب جنت کہاں میری روح سیاہی, کہاں میں کہاں یہ قسمت تیرے در پہ کھینچی رہی.